अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक अच्छे और मस्त होंगे। आप सभी का हमारे चैनल ARZI पर खैर मकदम है। दोस्तों, आज हम आपको हुज़ूर गरीब नवाज़ के दो ऐसे करामात के हवाले से बताएंगे जो बहुत ही मशहूर और दिल को हिला देने वाली है। तो चलिए, आप लोगों का टाइम ना लेते हुए, लेकिन जाने से पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है। ये चीज़ आप भूल जाते हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, और अगर वीडियो को पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना, और कमेंट में ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी लगी। चलिए, आप लोगों का टाइम ना लेते हुए फटाफट मिलते हैं फिर वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस वाक़या को किसने नक़ल किया है और उनका नाम क्या है। वाक़या को नक़ल करने वाले का नाम हज़रत अल्लामा व मौलाना अरशदुल क़ादरी साहब ने इस वाक़या को नक़ल फ़रमाया है। वो फ़रमाते हैं कि हुज़ूर गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दरबार के सामने भी एक वली कामिल रहते थे। दोस्तों, एक और बात समाअत फ़रमा लें। मैं आपको बता दूं कि औलिया में कुछ कैटेगरी होते हैं। कुछ औलिया जमाली होते हैं और कुछ औलिया जलाली होते हैं। कुछ के मिजाज में शिद्दत हैं, कुछ के मिजाज में नरमी होते हैं। हज़रत गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दरवाज़े के बाहर एक मज़ार था। बहुत बड़े वली कामिल थे, सिलसिला चिश्तिया के। उनकी कब्र वहाँ थी। एक ज़माना में एक ख़ातून हुज़ूर गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बारगाह में मन्नतें कर के, दुआएं कर के एक बच्चा मांगी थी। बच्चे की विलादत हुई। बेशक हर चीज़ का मालिक अल्लाह तबारक व ताला ही है, हर चीज़ अल्लाह ही देता है। लेकिन उनके वली जो होते हैं, अल्लाह के दोस्त, अल्लाह उनके बातों को पसंद फरमाता है और उनके सदक़े में, उनके वसीले से वह जल्द अता फरमा देता है। और वो औरत अपने 1 साल के बच्चे को लेकर आई थी, शुक्राना के लिए लाई थी अजमेर मुअल्ला में हुज़ूर गरीब नवाज़ सरकार की बारगाह में। लेकिन अभी वो बाहर ही बैठी थीं कि जो वली कामिल हुज़ूर गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह के सिलसिले में थे, उनका नाम मैं ज़िक्र नहीं करूँगा। वो बाहर जहाँ उनकी कब्र थी वहाँ वो औरत बैठी थी। उनकी कब्र के पास बच्चे ने पेशाब कर दिया। बच्चा होता है। अब जब पेशाब बहने लगा तो अचानक कब्र से एक ऐसा उछाल आया कि बच्चा हवा में उड़ा, नीचे गिरा और सर फट गया। उसी वक्त बच्चे की आहें निकली और सांस बंद हो गईं। बच्चे की दिल की धड़कनें बंद हो गई। वो औरत बेसाख्ता पुकारने लगी। बड़ी मन्नतों के साथ एक बच्चा मिला था। बच्चे ने जो गलती की लेकिन ये बच्चा ही मर गया। अजमेर में वो रोने लगी। सरकार गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बारगाह में ये वफ़ात के बाद की बात है। बहुत रो कर कहने लगी कि जब मैं आप ही के दरबार से भीख मांग कर मैं गई थी तो अल्लाह तबारक व ताला ने मुझे बेटा अता किया था, और अगर ये वापस ही जाना था तो फिर ये बच्चा आया क्यों, जो मेरी आँखों को इतने दिन ठंडक पहुँचाया। मैं कैसे सब्र करूँगी, मैं कैसे बर्दाश्त करूँगी। ये कहते कहते वो थक हार करके गरीब नवाज़ सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह की चौखट पर गिर गई। तो उसके बाद अचानक फ़कीरों में आवाज़ आई कि बच्चा हरकत कर रहा है। जब आकर के उठा कर के देखा तो बच्चा ज़िंदा था। सुबहान अल्लाह। उसकी सांसें चल रही थी। रोने लगा और वो बच्चे को सीने से लगाकर रोने लगी। दूसरी तरफ पानी पिलाने के लिए सारी भीड़ उस बच्चे को देखने लगी। अचानक उस वली कामिल की कब्र फट गई जो दरवाज़े के बाहर थे।
قبر پھٹی اور وہاں سے ایک بزرگ نکلے اور کسی کو دکھائی نہیں پڑی، اجھل ہو گئے، قبر ویسی کی ویسی رہ گئی اور اس کو بعد میں لوگوں نے ڈھانک دیا۔ موجودہ مشائخ اولیاء جو تھے ان سے لوگوں نے سوال کیا کہ کیا ماجرا ہے، ہمیں تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ تو ان بزرگوں نے ڈرتے ڈرتے کہا کہ بات دراصل حقیقت بادشاہ اعظم کی ہے، سلطان الہند سلطان اعظم کی ہے۔ یہ خاتون آئی تھی، یقیناً یہ مانگی تھی حضور سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے۔ سلطان کی عطا تھی، غریب نواز کی عطا تھی۔ جو بچہ دیا وہ شکرانہ کے لیے آئی، لیکن اس کے بچے نے پیشاب کر کے ان کے دربار میں رہنے والے ایک ولی کی قبر کی بے حرمتی کر دی، تو اس ولی کو یہ برداشت نہ ہوا۔ جلال میں انہوں نے قبر سے ہاتھ اٹھایا تو بچہ ہوا میں اڑنے لگا، زمین پر گرا اور مر گیا۔ لیکن سرکار حضور غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو اس خاتون کا رونا دیکھا نہ گیا، اور غریب نواز نے رب الکریم کی بارگاہ میں عرض کی کہ مولا اس بچے کو تقدیر شبہ مبم سے تو عمر عطا فرما۔ رب تعالیٰ نے اسے پھر سے سانسیں جاری عطا فرمائی، اور جب بچہ زندہ ہوا تو غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس اپنے سلسلے کے بزرگ سے مخاطب ہو کر کے فرمایا، اے میرے مرید، میرے سلسلے سے تو بیعت ہے، یقیناً تو بہت سالوں سے میرے پاس سو رہا ہے، لیکن یاد رکھ میرے پاس آنے والے ہر طرح کے لوگ ہوں گے، با ادب بھی آئیں گے، بے ادب بھی آئیں گے، کسی کی بے ادبی تم سے دیکھی نہیں جاتی، اس لیے میرے دربار سے اٹھو اور بہت دور جا کے سو جاؤ۔ حضور غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا حکم آیا کہ میرے پاس آنے والے کئی طرح کے آئیں گے، تو تم سے ان کی بے ادبی دیکھی نہیں جائے گی، اٹھو اپنی قبر سے بہت دور جا کے سو۔ ان کی قبر پھٹی، وہ اٹھے اور چلے گئے، وہاں قبر آج ہے ہی نہیں۔ علامہ ارشد القادری پورا واقعہ لکھا ہے۔ یہ سلطان الہند ہے جو ہم جیسے نکموں کی حاضری کو بھی آج قبول کرتے ہیں۔ دوستو آئیے میں آپ کو ایک اور کرامت بتاتے ہوئے چلوں۔ حضور غریب نواز کی پڑوسی جو آپ کے مرید تھے انتقال ہو گئے، جنازے میں آپ ساتھ جاتے تھے، جب بھی کسی کا انتقال ہوتا آپ جنازہ کے ساتھ چلتے۔ مرید تھا، انتقال ہو گیا، دفن کیا گیا۔ حضرت بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، دفن کے بعد جب لوگ پلٹے آپ اکیلے قبر کے پاس کھڑے رہے، تھوڑی دیر بعد چہرے کا رنگ بدل گیا، اور اس کے بعد تھوڑی ہی دیر کے بعد الحمدللہ کہنے لگے۔ مریدوں نے پوچھا، حضور یہ کیا ماجرا ہے؟ کہا، بیعت بھی مریدی بھی عجیب چیز ہے، جو بیعت ہوتا ہے پیر اور مرشد کی بیعت حاصل کرتا ہے، یہ بھی عجیب چیز ہے۔ کہا، کیا ہوا؟ حضور غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کہ یہ میرا مرید انتقال کر گیا، جیسے ہی اسے قبر میں رکھا گیا عذاب کے فرشتے اتر آئے، عذاب کے فرشتے اتر آئے اور میں صحن کر کے پیچھے آ گیا، اب شاید اسے عذاب ہوگا۔ اسی اثنا میں نے اپنے مرشد گرامی حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو دیکھا، اس کی قبر کے پاس۔ خواجہ عثمان ہارونی وہ عذاب کے فرشتوں کو روک رہے ہیں، اسے عذاب مت دو، یہ میرے مریدوں میں سے ہے۔ کہتے ہیں وہ عذاب کے فرشتے کہنے لگے، تھا تو یہ آپ کے مریدوں میں سے، لیکن یہ آپ کے طریقے پر نہ تھا، آپ کے راستے پر نہیں چل رہا تھا۔ حضرت خواجہ عثمان ہارونی نے کہا، میں اپنے رب سے مل لیتا ہوں، مجھے اپنے رب سے بات کرنے دو۔ اور خواجہ عثمان ہارونی نے کہا، اے رب العالمین، تو بھی جانتا ہے اور میں بھی جانتا ہوں اس چیز کو کہ یہ ہمارے طریقوں پر نہیں چلا، لیکن اس نے دامن جو پکڑا تھا، لوگ مجھے طعنہ دیں گے کہ عثمان ہارونی کا دامن پکڑا اور عذاب میں مبتلا ہو گیا۔ اے مولا،
تیرے دوست کو دنیا والے اس بارے میں طعنہ دے تجھے گوارا ہے۔ رب العالمین کی طرف سے ندا آئی، اے عذاب کے فرشتوں انہیں چھوڑ دو، جاؤ تم دوسری جگہ پر جاؤ، اس لیے کہ اس کا دامن، اس کا ہاتھ معین الدین کے دامن سے لگا ہوا ہے۔ سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے خود یہ واقعہ بیان کیا ہے۔ دوستو ویڈیو کو یہیں تک اینڈ کیا جاتا ہے۔ ویسے تو حضور غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بے شمار کرامات ہیں، لیکن ان کراماتوں میں سے 2 کرامات میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو کمنٹ میں ضرور بتانا، اور ویڈیو کو ثواب کی نیت سے دوستوں کے پاس ضرور شیئر کرنا۔ اگر ابھی تک آپ چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہو تو پلیز سبسکرائب کر لینا، اور فیس بک میں ہو تو فالو ضرور کر لینا۔ تب تک کہ اپنے بھائی کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں پھر اگلے ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔